کراچی کے ساحل پر وبائی امراض پھیلنے والی سرنجز کی بھرمار، سندھ حکومت ماحولیات اور انسانوں کے تحفظ کے لیے متحرک، کراچی کے تمام اسپتالوں میں فضلہ ٹھکانے لگانے کے نظام کی انکوائری ہوگی، سرکاری اسپتالوں میں بھی محفوظ طریقے سے ہاسپٹل ویسٹ کو ٹھکانے لگانے کا کام ہوگا۔ مشیر ماحولیات سندھ مرتضی وہاب نے ادارہ تحفظ ماحولیات میں اجلاس کی صدارت کی۔ صنعتی، ساحلی اور رہائشی علاقوں میں ماحول کو آلودہ کرنے کے اسباب اور قوانین کی خلاف ورزی پر کاروائی کا فیصلہ کیا۔ کاروائی اب تھوک بجا کے کی جائے گی، جہاں جہاں قانون شکنی نظر آئی اب وی ول ناٹ اسپیئر دیم۔ میں سمجھتا ہوں انوائرمنٹ ایک بڑا اہم مسئلہ ہو گیا ہے، اور یہ مسئلہ میں سمجھتا ہوں کسی غریب کے لیے نہیں ہے، صرف کسی مڈل کلاس کے لیے نہیں ہے، صرف امیر کے لیے نہیں ہے، میں سمجھتا ہوں پورے معاشرے کے لیے۔ سندھ حکومت نے صنعتوں میں ایفولینٹ ٹریٹمنٹ پلانٹ اور اسپتالوں میں مرحوجہ طریقے کار پر عمل نہ کرنے والوں کے خلاف ماحولیاتی ایکٹ پر کاروائی کا فیصلہ کیا ہے، جبکہ 100 ایکڑ رقبے پر ویٹ لینڈ پارک بھی قائم کیا جائے گا۔